لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الأطيبين الأنجبين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات اذان محترم سورہ مبارکہ دہر یا سورہ مبارکہ انسان کی تفسیر مسلسل آپ حضرات نے دو دنوں تک سماعت فرمائی اور وہ جو تفسیر کی دنیا میں جملے اور بیانات اہمیت رکھتے ہیں انہیں آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا اللہ رب العزت نے اس سورے کو ان عظیم الشان شخصیتوں کی شان میں نازل فرمایا ہے کہ جنہیں اس کائنات میں سب سے عظیم درجہ اللہ نے عطا کیا اور اس پورے واقعے کو کہ جس واقعے کی بنا پر یہ سورہ نازل ہوا اس پورے واقعے کو اللہ نے اس سورے میں قرار دیتے ہوئے اس کے تمام موارد کو بیان کیا ہے اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ باتیں کہ جن باتوں کو زبان سے بیان نہیں کیا گیا بلکہ جن کا صرف ارادہ کیا گیا ان دلوں میں پائے جانے والے ارادوں کو بھی اللہ نے اس سورے کا حصہ قرار دیا ہے تاکہ انسان اپنی نیتوں اور اپنے ارادوں میں بھی اللہ کا احساس اور اللہ کا خیال اپنی اندر پیدا کر سکے لہٰذا اللہ نے اس سورے میں ان تمام چیزوں کو کہ جو قال کی شکل میں ہیں یا جذبات کی شکل میں ہیں ان دونوں کو قرار دیتے ہوئے انسانی احساسات کو اس آیہ شریفہ میں کہ جن کو کل بھی پیش کیا گیا اور جس کا اگلا حصہ آج پیش کرنا ہے ان میں اللہ نے قرار دیا ہے قرآن مجید کی ابتدائی چار آیتیں کہ جن کے بارے میں پرسوں گفتگو آپ کے سامنے عرض کی گئی ان کے بعد بعد کی آیتیں کہ جن کی کل آپ کے سامنے تفسیر عرض کی گئی ان آیتوں میں اللہ نے یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا اس آیہ شریفہ کے ذریعے سے اس نذر کا تذکرہ کیا کہ جسے اللہ کے لیے ان معصوم شخصیتوں نے کیا تھا
اور پھر اس کو پورا کرنے کے لیے جس موقع پر روزہ رکھا اس کے جزئیات کو اس میں واقع ہونے والی باتوں کو قرآن نے یہاں پر اپنی آیتوں کے ذریعے سے بیان کیا ہے. قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ ان سبھی نے اپنے بچوں کی صحت کے لیے نظر کی اور یہ نظر اس انداز کی ہے کہ جس میں ان بچوں کے والد نے بھی نظر کی ہے, ان بچوں کی والدہ نے بھی نظر کی ہے, اور اس گھر میں پرورش پانے والی, گھر میں رہنے والی اس خادمہ نے بھی نظر کی ہے کہ جنہیں اللہ نے بڑا عظیم رتبہ عطا فرمایا. جناب فضہ, اللہ کے لیے ان تینوں نے نظر کیا, اور اب اس نظر کے نتیجے میں اب ذمہ داری یہ ہے کہ نظر کو پورا کرنا ہے. اس لیے کہ قرآن مجید کی نگاہ میں اور اسلام کی نگاہ میں نظر اگر انسان اللہ کے لیے کرتا ہے تو اس کی وفا کرنا واجب ہے. وہاں پر پھر گنجائش نہیں ہے کہ انسان اپنی نظر کے خلاف کرے, سوائے یہ کہ یہ نظر شریعت کے مطابق نہ ہو. تو یہ تو عام انسانوں کے لیے ہے, جب اہل بیت اطہار کا درجہ آ جائے تو وہاں تو خود نظر شریعت بن جاتی ہے. وہاں پر ان اہل بیت اطہار نے نظر کیا ہے اور اب اس نظر کو پورا کیا جا رہا ہے. لیکن یہ عجیب انفرادیت ہے اہل بیت اطہار کی, جن بچوں کی صحت کے لیے نظر کی گئی ہے, نہ صرف یہ کہ نظر کرنے کی بنا پر ماں باپ اور ساتھ ہی ساتھ گھر کی کنیز روزہ رکھ رہی ہیں, بلکہ وہ بچے بھی روزہ رکھ رہی ہیں کہ جن کی صحت کے لیے نظر کی گئی ہے. یہ انفرادیت ہے جو دنیا کی بقیہ جگہوں پر دکھائی نہیں دیتی ہے. اور جب ان پانچوں نے اب روزہ رکھا ہے, ظاہر ہے کہ تین کا روزہ وہ ہے جو نظر کی بنا پر واجب ہے, دو کے روزے وہ ہیں کہ جنہیں اللہ رب العزت نے واجب اس عنوان سے کہ نظر کی گئی ہو نہیں قرار دیا ہے, لیکن پھر بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ شامل ہوتے ہوئے اس نظر میں خود کو بھی شامل کیا اور خود بھی روزہ رکھا ہے. یہ پانچوں نے روزہ رکھا ہے اور اب اللہ کی طرف سے انتظام ہے, جیسے ہی پہلے دن دسترخوان پر بیٹھ کر افطار کرنا چاہا. وہ پہلا دن تھا کہ جس دن دروازے کے اوپر مسکین آیا اور آنے کے بعد آواز دیتا ہے کہ کوئی ہے جو اللہ کی راہ میں ہمیں ایک وقت کا کھانا دے دے, اور پھر جب اس کے مانگنے کی بنا پر دسترخوان پر بیٹھے ہوئے ان پانچوں افراد نے ایک ایک کر کے اپنی غذا دینی شروع کی, تو میں نے کل بھی یہ بات عرض کی تھی کہ نہ تو ماں نے یہ بات کہی نہ والد نے یہ بات کہی کہ ہم نے اپنی غذا اپنے حصے کی روٹی دینا چاہی ہے, لہٰذا اے بچوں تم تو ابھی روزے سے نہیں بلکہ اس موقع پر چونکہ تم بیماری سے اٹھے ہو لہٰذا کم از کم اپنی غذا کو روک لو. نہ ماں کی طرف سے یہ بات سامنے آئی نہ والد کی طرف سے یہ بات سامنے آئی, اور ان بچوں نے بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیا کہ اس مسکین کو جو دروازے پہ آیا ہے اسے دے دیا جائے. یہ پہلا دن گزرا کہ جس کو پانی کے ذریعے سے ان سبھی نے افطار کیا, صبح آئی پھر سب نے سحری کے لیے پھر پانی کو استعمال کیا, پھر یہ روزہ شروع ہوا. دوسرے دن پھر افطار کا انتظام اسی طرح سے, اس جو کو آٹا بنا کر اس کے ذریعے سے روٹی تیار کی گئی, اور پھر آج اسی طرح سے اس دروازے پر یتیم آیا ہے کہ جو مانگ رہا ہے کھانا, ان سبھی نے اپنے حصے کی روٹی کو دے دیا. اور یہ دوسرا دن بھی اسی انداز میں کہ پانی سے افطار کیا گیا, یہ دوسرا دن بھی گزر گیا. تیسرے دن جس موقع کے اوپر پھر افطار کا موقع آیا, پھر یہی آئے شریفہ کہتی کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. پہلے دن مسکین آیا تھا, دوسرے دن یتیم آیا تھا, تیسرے دن اسیر آیا. اسیر اس قیدی کو کہا جاتا ہے کہ جسے کسی بنا پر قید کیا گیا ہو میدان جنگ سے. مسلمانوں کے درمیان میں نے جیسا عرض کیا تھا کہ اس زمانے تک قید خانے کا تصور نہیں تھا, زندان کا تصور نہیں تھا, کوئی ایک ایسا گھر, ایک ایسا سینٹر, ایک ایسا مرکز کہ جہاں کے اوپر قیدیوں کو رکھا جائے, یہ سسٹم اس زمانے تک نہیں تھا. یہ سرکار امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مولا کی حکومت کے زمانے میں پہلا وہ جیل خانہ, وہ زندان قائم ہوا کہ جہاں پر لوگوں کی تربیت کی جاتی تھی. اس زمانے تک ہوتا کیا تھا, جب تک یہ زندان نہیں تھا, جب تک یہ قید خانہ عرب میں نہیں تھا,
تب تک یہ زندان میں رکھے جن کو رکھا جانا ہے ان قیدیوں کو لوگوں کے گھروں میں رکھا جاتا تھا اگر لوگوں کے پاس کھانے کا انتظام ہے تو یہ اپنے حصے سے اس قیدی کو بھی کھلاتے تھے لیکن اگر ان کے پاس خود کھانے کا انتظام نہیں ہے تو پھر ان قیدیوں کو اجازت دی جاتی تھی کہ جائیں مدینے کے گھروں میں اپنے غذا کا انتظام کرنے کے لیے لوگوں سے مطالبہ کریں طلب کریں تو یہ اعتراض کہ اس زمانے میں اسیر کہاں سے آگئے یہ اعتراض غلط ہے اس لیے کہ یہ سورہ نازل ہوا ہے آخری سال کے ذلحج میں یعنی واقعات غدیر کے مکمل ہو جانے کے بعد 25 ذلحج کو یہ واقعہ رونما ہوا ہے اور اسی کی شان میں پروردگار نے یہ سورہ نازل فرمایا ہے تو یہ وہ زمانہ ہے کہ جس زمانے تک متعدد جنگیں پوری ہو چکی ہیں تقریباً رسالت ماب کی وہ جنگیں کہ جن جنگوں میں بعض میں خود شرکت فرمائی ہے بعض میں آپ نے شرکت نہیں کی ہے کل ملا کر مجموعی طور پر 80 جنگیں ہیں ان جنگوں کے سارے قیدی اس مدینہ طیبہ میں موجود ہیں اور ان اسیروں کو یقینی طور کے اوپر بہت سارے اوقات اپنی غذا کا انتظام کرنے کے لیے مسلمانوں کے دروازوں پر جانا پڑتا تھا یہ تو یہ بات ہوئی کہ جو اعتراض کیا جاتا ہے لہٰذا یہ بات میں نے کہی لیکن اب آئیے میں آپ کو روایت کی دنیا میں لے کر چلوں یہ جو 3 دن تک اہل بیت اطہار کے دروازے پر مانگنے کے لیے آ رہے ہیں پہلے دن مسکین آ رہا ہے دوسرے دن یتیم آ رہا ہے اور تیسرے دن اسیر آ رہے ہیں اس ترتیب کے ساتھ چونکہ قرآن نے بیان کیا ہے اسی ترتیب کے ساتھ کہ پہلے دن مسکین ہے دوسرے دن یتیم ہے تیسرے دن اسیر ہیں یہ جو 3 دنوں تک مسلسل مانگنے والے آئے ہیں ہمارے اور آپ کے چھٹے امام عام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام مولا کی یہ حدیث ہے کہ ان 3 دنوں تک یہ آنے والے یہ عام انسان نہیں تھے یہ لوگوں کے درمیان زندگی گزارنے والے عام انسان نہیں ہیں کہ جو اہل بیت اطہار کے دروازے پر روٹیاں لینے کے لیے آ رہے ہیں تو مولا پھر یہ کون روٹیاں لینے آ رہا ہے مولا فرماتے ہیں کہ یہ اہل بیت اطہار کے دروازے پر روٹیوں کو مانگنے کے لیے اللہ کی بارگاہ سے اجازت مل جانے کی بنا پر یہ ملائکہ ہیں کہ جو اہل بیت اطہار سے روٹیاں لے کر عرش پر جانے کے لیے آئے تھے توجہ فرمائی یہ ہے اہل بیت اطہار کی شان اور یہی پر میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ ان ملائکہ نے آسمانوں پر روٹی لے جانے کے لیے عرش تک روٹی لے جانے کے لیے اہل بیت اطہار کے دروازے پہ آ کر خود کو مسکین بنایا اہل بیت اطہار کے دروازے پر خود کو یتیم بتایا اہل بیت اطہار کے دروازے پر خود کو اسیر بتایا تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کوئی ملک ان 3 الفاظ کے ذریعے سے خود کو کیسے قرار دے سکتا ہے یہ اذن پروردگار ہے اذن پروردگار کی شکل یہی ہوتی ہے کہ ملک کس شکل میں زمین پر آ رہا ہے یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے اسی لیے بعض اوقات بعض روایتوں میں یہ ملائکہ کہ جو اہل بیت اطہار حتیٰ جناب جبریل امین بھی جب رسالت ماب کے پاس بہت سارے اوقات آئے ہیں تو بہت سارے انسانوں کی شکل میں آئے ہیں تاکہ انسانوں کے درمیان آئیں جائیں اٹھیں بیٹھیں اور لوگوں کو یہ محسوس نہ ہونے پائے تو انسانوں کی شکل میں ملائکہ کا آنا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس پر اعتراض کیا جائے لیکن ہاں اصل یہ ہے کہ اہل بیت اطہار کی عظمت یہ ہے اہل بیت اطہار کا کرم یہ ہے کہ ان کے دسترخوان کی روٹیوں کو لینے کی تمنا صرف انسان نہیں کرتے ہیں بلکہ آسمانوں کی بلندی پر رہنے والے وہ ملائکہ کہ جنہیں ظاہر بظاہر روٹی کی ضرورت نہیں ہے جنہیں غذا کی ضرورت نہیں ہے وہ بھی اہل بیت اطہار کے دسترخوان کی روٹیوں کو لینے کی تمنا کرتے ہیں اور اس کے لیے اللہ سے اجازت لیتے ہیں یعنی حقیقت یہ ہے کہ اہل بیت اطہار کے دسترخوان کو اتنا زیادہ کریمانہ قرار دیا گیا ہے کہ جس دسترخوان سے لینے والے صرف عام مخلوق انسان نہیں ہیں بلکہ ملائکہ بھی اس دسترخوان پر آتی ہیں یہ اصل مسئلہ ہے کہ جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلسل ان ملائکہ کو یا رسالت ماب کے پاس بھیجا ہے یا سرکار امیر المؤمنین کے پاس بھیجا ہے یا سید عالمیان کے پاس بھیجا ہے یہ سارے ملائکہ ہیں کہ جو مسلسل اہل بیت اطہار کے پاس آتے رہے ہیں حتیٰ روایتوں میں ہے کہ سرکار رسالت ماب کے دنیا سے جانے کے بعد بھی
یہ ملائکہ جناب سید عالمیان صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمۃ الزہرا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس مسلسل تشریف لاتے تھے اور یہی ملائکہ جناب سید عالمیان کو وہ ساری باتیں کہ جو مستقبل میں رونما ہونے والی ہیں البتہ سید عالمیان معصومہ ہیں صاحب علم غیب ہیں آپ کو اللہ نے علم غیب دیا ہے لیکن خبر کے طور پر یہ ملائکہ ان ساری خبروں کو لے کر جناب سیدہ کے پاس آتے تھے اور جناب سیدہ بیان کرتی جاتی تھی امیر المؤمنین اسے تحریر فرماتے تھے اور اسی بنا پر یہ مصحف فاطمہ کہ جو جناب سیدہ کی کتاب کی شکل میں ہے جو معصومین کے پاس موجود ہے جس تک کسی غیر معصوم کی رسائی نہیں ہو سکتی ہے یہ مصحف فاطمہ اسی بنا پر تیار ہوا ہے کہ ملائکہ نے جو باتیں جناب سیدہ سے بعد پیغمبر نقل کی ہیں ان ساری باتوں کو اس مصحف فاطمہ میں قرار دیا گیا ہے اسی بنا پر یہ ملائکہ کا آنا جانا صرف ایسا نہیں ہے کہ سرکار امیر المؤمنین اور جناب سیدہ ہی کے پاس ملائکہ آتے تھے مسلسل ملائکہ کا آنا جانا اہل بیت اطہار کے پاس رہا ہے حتیٰ سرکار سید الشہداء کے پاس میدان کربلا میں یہی ملائکہ ہیں کہ جو نصرت کے لیے اللہ سے اجازت لے کے آئے تھے 4000 ملائکہ کو اللہ نے اجازت دی اور یہ ملائکہ زمین پر سرکار سید الشہداء کی مدد کرنے کے لیے آئے لیکن یہ اس موقع پر پہنچے جب آقا درجہ شہادت پر فائز ہو چکے تھے روایت میں ملتا ہے کہ یہ ملائکہ اسی موقع سے سرزمین کربلا میں اللہ کی طرف سے چونکہ انہیں اذن ہے لہٰذا وہ مسلسل امام حسین پر گریہ امام حسین پر ماتم امام حسین کے لیے فغاں کر رہی ہیں قیام قیامت تک یہاں تک کہ سرکار ولی عصر عجلاللہ تعالی فرجہ الشریف آپ تشریف لائیں گے اس زمانے تک یہ ملائکہ اسی سرزمین کربلا میں اپنے آقا اور مولا امام حسین کے لیے ماتم کر رہی ہیں اور یہی پر ایک جملہ اور کہتا چلوں میں یہ جو اللہ نے ہم سبی کو اجازت دی ہے اور ہم سبی کو حکم دیا ہے کہ امام حسین کی زیارت کے لیے جاؤ اس زیارت کی بڑی اہمیت ہے یہ ملائکہ جو سرزمین کربلا پر امام حسین کے لیے ماتم کر رہی ہیں ان کی ذمہ داریوں میں ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ امام حسین کی زیارت کے لیے آنے والے تمام زائرین کے لیے یہ ملائکہ استغفار کرتی ہیں گناہگار کا استغفار کرنا اور ہوتا ہے بے گناہ کا استغفار کرنا اور ہوتا ہے ہم مثال کے طور کے اوپر کسی دوسرے انسان کے لیے اگر استغفار کریں ایک گناہگار ہے جو دوسرے گناہگار کے لیے استغفار کر رہا ہے لیکن ملائکہ کو اللہ نے بے گناہ بنایا ہے ملائکہ کو اللہ نے معصوم بنایا ہے ان معصوم ملائکہ کی استغفار کی تمنا جس کے دل میں ہے اسے امام حسین کی زیارت کے لیے آنا چاہیے یہ ہے عظمت سرکار سید الشہداء کی زیارت کی مسلسل یہ ملائکہ تاریخ میں متعدد موقعوں پر ملائکہ کا آنا ملائکہ کا اہل بیت اطہار سے گفتگو کرنا اور ان سبھی کے درمیان ملائکہ کا ایک خاص موقع پر معصوم کی بارگاہ میں آنا وہ بڑا اہم ہے اسی ماہ مبارک رمضان میں اس ماہ مبارک رمضان میں اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوتا ہے لہٰذا یہ ملائکہ آسمانوں کی بلندی سے وادی دنیا میں آتے ہیں اور اپنے زمانے کے امام کی بارگاہ میں سارے انسانوں کے مقدرات کو لا کر پیش کرتے ہیں تنزل الملائکت والروح فیہا بِإذن ربهم من کل امر قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ یہ ملائکہ مسلسل نازل ہوتے ہیں اور ملائکہ کے ساتھ روح جو بقیہ ملائکہ سے بلند درجہ رکھتا ہے یہ ملک اسے بھی پروردگار کا حکم ہوتا ہے لہٰذا یہ بھی امام معصوم کی بارگاہ میں آ کر شب قدر میں سارے انسانوں کے مقدرات کو پیش کرتی ہیں یہ شب قدر اسی لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے کہ امام معصوم کی بارگاہ تک سارے انسانوں کے مقدرات کو پیش کیا جاتا ہے لہٰذا شب قدر بھی ان ملائکہ کے نزول کی رات ہے لیکن اصل یہی ہے کہ انسان کا رشتہ اس عظیم ذات سے جڑا ہونا چاہیے کہ جن کی بارگاہ میں یہ ملائکہ آ رہی ہیں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ملائکہ کا اہل بیت اطہار کے پاس آنا
یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اور پھر اس ملائکہ کو جب ان ملائکہ کو جب اللہ زمین پر آنے کی اجازت دے تو اب وہ کس شکل میں آ رہے ہیں یہ بھی اللہ کی اجازت میں شامل ہوتا ہے. لہٰذا یہ اشکال کرنا یہ اعتراض کرنا کہ کیسے مسکین بن کے آئے کیسے یتیم بن کے آئے کیسے اسیر بن کے آئے یہ نامناسب ہے. ٹھیک اسی طرح جس طرح سے ملائکہ جب عید کے دن سرکار سید الشہداء اور سرکار امام حسن مجتبیٰ کے لیے لباس لے کر آئے تو اس موقع پر بھی ان ملائکہ نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم جنت کے ملک ہیں لباس لے کر آئے ہیں بلکہ یہ جملہ فرمایا تھا کہ انا نحن انا خیات الحسنین ہم کیا ہیں حسنین کے درزی ہیں. اور اسی لیے عید کے موقع پر نیا کپڑا پہننا اچھا کپڑا پہننا مناسب کپڑا پہننا یہ سرکار سید الشہداء اور امام حسن مجتبیٰ کی سیرت ہے. انہوں نے نیا لباس پہنا ہے لہٰذا ہم بھی عید کے دن نیا لباس اپنے بدن کے اوپر قرار دیتے ہیں اہل بیت اطہار کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے. تو یہ اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں ملائکہ کا آنا بڑی اہمیت رکھتا ہے. اہمیت اس اعتبار سے اہل بیت اطہار کی نہیں ہے بلکہ اہمیت ملائکہ کی ہے کہ انہیں اہل بیت اطہار کے پاس آنے کا موقع مل جاتا ہے ورنہ اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں ان ملائکہ کے آنے میں کوئی ایسی فضیلت نہیں کہ جس کی بنا پر یہ بات کہی جائے کہ کیسے ممکن ہے کہ یہ ملائکہ اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں آ رہے ہیں. اہل بیت اطہار نے ایک سیرت کو بیان کیا ہے جسے میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس کی بڑی اہمیت ہے کہ جو اس تفسیر کے سلسلے میں ہم سبھی کی توجہ جس پر ہونی چاہیے. وہ اہم مسئلہ کیا ہے؟ اس قرآن مجید میں ان آیات شریفہ میں اللہ رب العزت نے ایک لفظ استعمال کیا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ. سورہ دہر میں اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ وہ اہل بیت اطہار ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں لوگوں کو کھانا کھلاتی ہیں. یہ کھانا کھلانا اطعام کرنا کھانا کھلا دینا یہ سیرت اہل بیت اطہار ہے. ہم پر ایک یہ بھی بہت بڑا اعتراض کیا جاتا ہے کہ ہم اپنی مجلسوں میں کھانا کھلاتے ہیں ہم اپنے پروگرامز میں کھانا کھلاتے ہیں ہم اپنے فنکشنز میں کھانا کھلاتے ہیں. یہ کھانا کھلانا ہم نے اہل بیت اطہار سے سیکھا ہے. یہ جو روایتوں کی دنیا میں بے پناہ تاکید ہے کہ انسان کھانا کھلائے حتیٰ اگر خود کے پاس بھی انسان کے لیے کھانے کا انتظام نہیں ہے پھر بھی مؤمنین کو کھانا کھلانے کی بڑی تاکید وارد ہوئی ہے. میں عرض کروں آپ کی خدمت میں پہلی روایت حضور ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ آپ کی حدیث شریف ہے. آپ نے فرمائے کہ من اطعم ثلاثة نفر من المسلمین اطعمہ اللہ من ثلاث جنان فی ملکوت السماوات. فرمایا حضور اکرم نے کہ اگر کوئی مسلمانوں میں سے تین لوگوں کو کھانا کھلا دے اللہ رب العزت میدان محشر میں آسمانوں میں اس انسان کو جنت کے باغ سے کھانا کھلائے گا. یہ فضیلت ہے اس انسان کے لیے کہ جو اطعام کر رہا ہے جو دوسروں کے لیے کھانا پیش کر رہا ہے. اور اسی کے مقابل میں عرض کروں آپ کی خدمت میں وہ روایت کہ جس کو بڑی اہمیت حاصل ہے اور جس پر ہم سبھی کو توجہ دینی چاہیے. فرمایا ہمارے اور آپ کے چھٹے امام عام جعفر صادق علیہ السلام نے مولا نے فرمایا کہ من اطعم مؤمنا حتی یشبعہ جو بھی کسی مرد مؤمن کو کھانا کھلائے یہاں تک کہ وہ شکم سیر ہو جائے اس کا پیٹ بھر جائے. آسان زبان میں کر دوں اس کا پیٹ بھر جائے اتنی مقدار میں اسے کھانا کھلائے. یعنی مراد یہ ہے کہ تھوڑا بہت نہیں بلکہ جتنی اس کی ضرورت ہے اس کی ضرورت کے مطابق اسے کھانا کھلا دیا جائے. نتیجہ کیا ہوگا؟ لم يدر احد من الخلق اللہ ما له من الاجر فی الاخرہ. مخلوقات میں کوئی ایک بھی ایسا انسان نہیں ہے کہ جسے یہ پتا ہو کہ ایک مؤمن کو کھانا کھلا دینے کی بنا پر اس انسان کو اللہ کتنا اجر دینے والا ہے. کوئی نہیں جانتا دنیا میں کسی ایک کو بھی نہیں پتا ہے. یہاں تک کہ مولا فرماتے ہیں کہ لا ملک مقرب
اللہ کے قریب ترین رہنے والے ملائکہ کو بھی نہیں پتا ہے کہ اس کو کتنا ثواب ملے گا. ولا نبی مرسل, اور نہ ہی اللہ کی بارگاہ سے آنے والے کسی رسول کو یہ پتا ہے کہ اس انسان کو کتنا ثواب ملے گا. کچھ توجہ فرمائی آپ نے, نہ ملائکہ کو اللہ نے یہ خبر دی ہے, نہ ہی پروردگار نے ان انبیاء کو یہ بتایا سوائے حضور اکرم اور اہل بیت اطہار کے. کسی کو خبر نہیں ہے کہ اس انسان کو کتنا ثواب ملے گا. کیوں؟ ایک مرد مؤمن کو اس نے کھانا کھلایا ہے, ایک مرد مؤمن کے لیے غذا کا اس نے انتظام کر دیا ہے, اتنی اہمیت ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں اللہ رب العالمین, سوائے ذات پروردگار کے کوئی نہیں جانتا کہ اسے کتنا اجر دیا جانے والا ہے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے, جس چیز کا اجر دنیا میں کوئی نہ جانتا ہو سوائے خدا کے, تو پھر جب اس کا اجر خدا دے گا تو اس طرح سے دے گا کہ جس کو نہ تو کوئی نبی نہ کوئی ملک جس کو کوئی حاصل کر پائے گا. اس لیے کہ اہل بیت اطہار کے علاوہ, ہمارے رسول کے علاوہ بقیہ دنیا میں کوئی اس اجر کو نہیں حاصل کر سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ جب ذات پروردگار اجر دے, دیکھیے ہر انسان اپنے اعتبار سے اجر دیتا ہے. کسی بچے کو کوئی اجر کسی کو دینا ہو, کوئی گفٹ دینا ہو, اس بچے نے مثال کے طور پہ بازار سے 5 روپے کی ٹافی خریدی, گفٹ میں دے دیا. لیکن یہی کوئی بڑا انسان ہے, اس نے سوچا کہ گفٹ دیا جائے تو اب اس کی توانائی ہے, مثلا اس کا بزنس اچھا چلتا ہے, 1 لاکھ 1.5 لاکھ ماشاءاللہ سے اس کا ہر روز کمائی ہو رہی ہے, اس نے گفٹ میں 15-20 ہزار کا کوئی ایک موبائل دے دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی درآمد زیادہ ہے, اس کے امکانات زیادہ ہیں. آپ ذرا سوچیں کہ اگر ذات پروردگار کسی کو اجر دینا چاہے, وہ ذات لامحدود ہے, اگر وہ کوئی اجر دے تو پھر اس کی بارگاہ سے آنے والا اجر بھی لامحدود ہوگا. اور اسی لیے میں یہ بات آ گئی ہے تو آپ کی خدمت میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اہل بیت اطہار کو جب اللہ نے اجر دیا, چونکہ اہل بیت اطہار نے 3 دنوں تک اپنا کھانا اپنی غذا ان لوگوں کو دیا ہے, لہٰذا اللہ رب العزت نے جب ان کو دیا ہے تو کیا دیا ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے فَأَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَظْرَةً وَسُرُورًا. اللہ رب العزت نے جب اہل بیت اطہار کو اس کا اجر عطا کیا تو خود پروردگار کہہ رہا ہے کہ میدان محشر میں صرف یہی ہیں کہ جو امن و امان کے ساتھ ہوں گے, بقیہ سب پریشان ہیں. ہر ایک مضطرب ہے, پریشان ہے, منقلب ہے, کسی کو پیاس لگی ہے, کسی کا پیر جل رہا ہے, کسی کے اعمال سنگین نہیں ہیں, پریشان حال. ایک عجیب عالم ہوگا یوم یفر المرء من اخیہ. قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ میدان محشر جس میں بھائی بھائی سے بھاگ رہا ہوگا, شوہر زوجہ سے, زوجہ شوہر سے بھاگ رہے ہوں گے, جہاں والدین اولاد سے, اولاد والدین سے بھاگ رہی ہوگی, ایسے میدان محشر میں دنیا پریشان ہوگی, اہل بیت اطہار سکون کے ساتھ ہوں گے. ولقاہم, قرآن مجید کہہ رہا ہے ولقاہم رضوتا وسرورا, پروردگار کہہ رہا ہے کہ پھر ان کا پروردگار ان سے اس انداز میں ملاقات کرے گا کہ وہ مسرور ہوں گے, خوشحال ہوں گے. دنیا کا اضطراب دنیا والوں کے پاس ہوگا, لیکن اللہ کی بارگاہ میں موجود اہل بیت اطہار سرفراز ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے انہیں اس ان کی نیکی کے مقابل اجر دیا ہے. لہٰذا ہم سبھی کو غور کرنا چاہیے, یہ اطعام اللہ نے بڑی اہمیت قرار دی ہے اس کی. اور میں ایک اور روایت آپ کی خدمت میں عرض کر دوں اور اس کے بعد آج کی بات کو مکمل کر دوں. قرآن مجید نے چونکہ اطعام کو بڑی اہمیت دی ہے, لہٰذا میں آپ کو لے کے چلوں حضور اکرم کی روایت کی طرف. حضور اکرم فرماتے کہ من افضل الاعمال عند اللہ ابراد الاکباد الحارہ. اللہ کی سب سے بڑی عبادت یہی ہے کہ کسی کے بالکل پوری طرح سے خشک ہو جانے والے جگر کو پانی دے کر ٹھنڈا کر دے. بڑا عجیب ہے یہ جو آج الحمدللہ ہمارے درمیان یہ ایک دستور ہے, ایک مزاج ہے کہ جا بجا سبیلیں قائم کی جاتی ہیں,
متعدد جگہوں کے اوپر واٹر کولر لگائے جاتے ہیں، مسجدوں میں، امام بارگاہوں میں، حتیٰ گزرنے والوں کے لیے انتظام کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ کبھی کبھی کچھ نہیں تو مٹکا رکھ کے ان کے لیے پانی کا انتظام کیا جاتا ہے۔ یہ بڑی فضیلت ہے۔ حضور اکرم نے اس روایت میں یہ نہیں فرمایا کہ پانی جن لوگوں کو پلایا جا رہا ہو پہلے ان سے مذہب و مسلک پوچھا جائے، نہیں فرمایا کہ وہ کس دین کے ہیں، کس مذہب کے ہیں، یہ دیکھ لو پھر اس کے بعد انہیں پانی پلا، نہیں، انسان پیاسا ہے اس کے لیے پانی کا انتظام کر دینا۔ فرمایا کہ یہی انسان وہ اشباع الکباد الجائعہ، اور وہ انسان کہ جس کا شکم خالی ہے، بھوکا انسان ہے، جس کے پاس کچھ بھی کھانے کے لیے نہیں ہے، اس انسان کے لیے غذا کا انتظام کر دینا، اس انسان کے اس عمل کو افضل العبادہ یعنی سب سے بڑی عبادت قرار دیا گیا ہے۔ نماز عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، حج عبادت ہے، لیکن کسی بھوکے کو کھانا کھلا دینا، کسی پیاسے کو پانی پلا دینا، یہ سب سے بڑی عبادت ہے۔ بڑا آسان ہے، سب سے زیادہ سستا اگر دنیا میں کوئی عمل ہے، سب سے زیادہ کم خرچ والا کوئی عمل ہے تو پانی پلانا ہے۔ کچھ نہیں کر سکتا انسان۔ مجھے یاد ہے، آپ کو بھی شاید یاد ہوگا، ہماری پڑوس کی مسجد میں جس موقع کے اوپر مجلس ختم ہوتی تھی تو ایک مرد، اللہ رحمت نازل کرے، دنیا میں نہیں رہے، وہ جاتے تھے، ٹرے لے آتے تھے، اس میں گلاس میں پانی بھر کے جہاں جتنے مومنین کے لیے ممکن ہوتا تھا پانی پلا دیتے تھے۔ کچھ بھی خرچ نہیں ہوا، کچھ بھی ان کو اپنی جیب سے خرچ نہیں کرنا پڑا، دیا کچھ نہیں لیکن اتنا لے لیا کہ کوئی دنیا شمار نہیں کر سکتی ہے۔ ہمارے اندر بھی یہ جذبہ ہونا چاہیے، ہم بھی یہ چھوٹے موٹے کام اپنی زندگی میں اختیار کر سکتے ہیں کہ جن کاموں کو پروردگار بے پناہ پسند کرتا ہے، پیاسے کو پانی پلا دینا، بھوکے کے لیے غذا کا انتظام کر دینا۔ میں جگہ کا نہیں ذکر کروں گا لیکن مجھے بڑا اچھا لگا اس مرد مومن کے بارے میں، اس مرد مومن نے کہا کہ میں چلا جاتا ہوں کسی بھی دکان پر، معلوم کرتا ہوں کہ تمہارے وہاں بسکٹس میں سب سے سستا کون سا بسکٹ ہے، بسکٹس لے آتا ہوں اور ٹرے میں بسکٹس کو کھول کے رکھ دیتا ہوں، دوپہر میں، شام کو، ماہ رمضان میں تو دوپہر میں ممکن نہیں ہے، بقیہ دنوں میں، دوپہر میں شام کو مسجد سے نماز پڑھ کے نکلنے والوں کے سامنے وہ ٹرے رکھ دیتا ہوں، ہر ایک کم از کم ایک بسکٹ تو اٹھا ہی لیتا ہے، وہ ایک بسکٹ کھاتا ہے، اس کے شکم میں ایک بسکٹ جاتا ہے لیکن اس کے بدن کا ایک ایک حصہ مجھے دعائیں دیتا ہے۔ کتنا آسان ہے، کبھی کبھی یہ چھوٹے موٹے کام بھی ہماری زندگیوں کو تبدیل کر سکتے ہیں، اس طرف بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ مجھے بہرحال اس کی بنا پر جو انہوں نے برکتیں حاصل کی تھیں وہ نہیں عرض کرنا چاہوں گا، لیکن یہ کہ اتفاق یہ ہے کہ وہ مرد مومن چونکہ یہاں پہ نہیں رہتے لیکن ابھی کچھ دنوں پہلے اسی مسجد میں موجود بھی تھے، جو آئے ہوئے تھے سفر پہ، یہاں بھی میں نے دیکھا تھا انہیں، تو یہ انسان کے اندر اگر جذبہ پیدا ہو جائے یہ خدمت کرنے کا، انسان کو بڑے بڑے ثواب مل جاتی ہیں۔ فرمایا والذی نفس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدہ لا یؤمن بی عبد یبیت شبعان واخوہ المسلم جائع، فرمایا حضور اکرم نے کہ جس کے دست قدرت میں میری زندگی ہے، میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر کسی مسلمان کا پڑوسی رات بھر بھوکا رہا یہ انسان مسلمان نہیں رہ جائے گا۔ اللہ کو پسند نہیں ہے کہ تم نے اپنا پیٹ بھر لیا لیکن ایک پڑوسی تمہارا بھوکا رہ گیا۔ یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے، اور اسی لیے آج شب جمعہ ہے، شب جمعہ میں ہم سبھی کو اس سلسلے میں کوشش کرنی چاہیے، جناب صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا اللہم صلی علی، آپ شب جمعہ جس موقع پر آتی تھی اپنے بچوں کے ساتھ رات میں بیٹھ کر دعائیں فرماتی تھی اور بچے آمین کہتے تھے، سیدہ عالمیان مصلے پر بیٹھ کر اپنے تمام پڑوسیوں کے لیے ایک ایک کر کے نام لے لے کے دعائیں فرما رہی ہیں، بیٹے آمین کہہ رہے ہیں شب جمعہ، اور جب صبح جمعہ قریب آنے لگی، نماز کے وقت قریب آنے لگا، اور بیٹوں نے ظاہر ہے کہ بیٹے تو زیادہ بہتر جانتے ہیں اس امت کی بنسبت، ان کو تو خبر ہے اصل وجہ کیا ہے لیکن امت تک پیغام پہنچانا ہے، بیٹوں نے یہ پوچھ لیا کہ اے مادر گرامی آپ نے رات بھر سب کے لیے دعا کی، ہمارے لیے کوئی دعا کیوں نہیں؟
بچوں کو پتا ہے بیٹوں کو تو وہ تو صاحبان عصمت ہیں ان کے وہاں تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے لیکن اس امت کو بھی بتانا ہے مادر گرامی ہمارے لیے دعا فرمایا الجار ثم الدار پہلے پڑوسیوں کا حق ہے کہ ان کے لیے دعا کی جائے جب ان سب کی تعداد مکمل ہو جائے گی پھر گھر والوں کا نمبر آئے گا یہ ہے سیرت معصومی آج شب جمعہ ہمیں بھی اس چیز کی طرف اپنے قدم کو بڑھانا چاہیے اور آج پس میں نے ختم کر دیا آج صرف وہی ہمارے محتاج نہیں ہیں کہ جن کو ہمارے درمیان زندگی گزارنے کا آج موقع ملا وہ ہماری دعا کے محتاج ہیں صرف وہی نہیں بلکہ وہ جو ہمارے درمیان سے اٹھ گئے جو کل تک ہمارے درمیان تھے ہم جن کے درمیان اٹھتے بیٹھتے تھے آج وہ قبر کا حصہ قبرستان کا حصہ بن چکے ہیں لیکن آج ان کو زیادہ ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے آج ہم ان مرحومین کو یاد کریں گے کل جب ہم قبر میں ہوں گے تو دنیا میں زندہ افراد پھر ایسے موقع پر وہ ہمیں یاد کر رہے ہوں گے لہٰذا آپ تشریف رکھیں لہٰذا ایسے موقع پر انسانوں کو یاد کرنا چاہیے اپنے مرحومین کو تاکہ جب خود مرحوم ہو جائے تو پھر اس موقع پہ زندہ رہ جانے والے اسے بھی یاد کریں شب جمعہ ہے شب رحمت ہے شب مغفرت ہے پروردگار کی بارگاہ میں اس لیے بھی آج دعا کرنا ہے کہ آج ماہ اللہ پروردگار کا مہینہ ہے ماہ خدا کی یہ پہلی شب جمعہ ہے پہلی شب جمعہ کی اپنی اہمیت ہے پروردگار آج نہ جانے کتنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے نہ جانے کتنے بندوں پہ اپنی رحمتیں نازل کرنے والا ہے آئیے پروردگار کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کریں الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و السر المستودع فیہا ان تصلی علی محمد و آل محمد پروردگار تیری بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کے آقا اور مولا کے ظہور میں تعجیل فرما پروردگار پروردگار ہم سبھی کو حضرت کی دعاؤں میں شامل فرما شب جمعہ ہے شب رحمت ہے تمام مرحومین پہ پروردگار اپنی رحمتیں نازل فرما پروردگار جو مؤمنین اور مؤمنات بیمار ہیں پروردگار اس عظیم مہینے کی برکت سے اہل بیت اطہار کے صدقے میں انہیں شفا عطا فرما پروردگار ہم سبھی کو عبادتیں کرنے نیک بننے کی توفیق عطا فرما پروردگار جتنے بھی بیمار جتنے بھی مریض ہیں جنہوں نے خاص طور سے دعاؤں کے لیے کہا ہے پروردگار ان تمام مریضوں کو شفا عطا فرما پروردگار دین کے خدمت گزار مذہب کے خدمت گزار اہل بیت اطہار کے خدمت گزار قرآن کے خدمت گزار جتنے بھی مؤمنین ہیں ان سبھی کی توفیقات میں اضافہ فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم آپ حضرات جیسا کہ ہر روز آپ سے سوال پوچھا جا رہا ہے اور انشاءاللہ آج بھی وہ سوال آپ سے پوچھا جائے گا اس کا صحیح جواب دینے والے کو انشاءاللہ انعام آپ کی خدمت میں جو صحیح جواب دے گا اس کو ثواب کے ساتھ ساتھ انعام بھی دیا جائے گا لہٰذا کوشش رہتی ہے کہ شروع ہی میں جو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی گئیں ان میں سے سوال کیا جائے اور آپ حضرات بھی الحمدللہ شروع سے تشریف فرما ہوتے ہیں بیٹھتے ہیں لیکن کوشش کریں کہ ایک ساتھ جٹ کر یکجٹ ہو کر بیٹھیں تاکہ بہتر طریقے سے قرآن مجید کی اس سورے کی تفسیر پیش کی جا سکے آج کا سوال کہ جسے آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے کہ جو ترتیب کے ساتھ آپ کو بیان کرنا ہے لیکن پھر میں عرض کر دوں کہ جواب آپ کو ہاتھ اٹھانا ہے وہیں بیٹھے بیٹھے فوراً دے نہیں دینا ہے ورنہ اگر آپ کا سوال آدھا رہ گیا جواب پورا نہیں دے پائے تو بقیہ اس سے جوڑ کر جواب دے پائیں گے لہٰذا کوشش کریں کہ آپ صرف ہاتھ اٹھائیں گے جو زیادہ کم سن ہوگا اس سے پہلے اس کو پہلے موقع دیا جائے گا انشاءاللہ ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات قرآن مجید نے اہل بیت اطہار کے دروازے پر آنے والے یہ جو روٹیاں مانگنے آ رہے تھے انہیں ترتیب سے بیان کیا ہے وہ قرآن مجید کی ترتیب کیا ہے اسے جو مرد مومن بیان کرے گا انشاءاللہ زہرا چیریٹیبل ٹرسٹ کی طرف سے اسے انشاءاللہ انعام دیا جائے گا فرمائیں قرآن کی ترتیب قرآن نے جو بیان کیا ہے اس ترتیب کے حساب سے یہ تین جو مانگنے والے آئے تھے وہ کون کون تھے یا اللہ ایک صرف ایک مرد مومن آپ اور تین
سب سے زیادہ جوان آپ ہی ہیں، ان کو موقع دیا جائے. بولیے، قریب تھوڑا آ جائیے تاکہ آگے تھوڑا قریب آ جائیے. جی احسن تم، جزاکم اللہ، ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھی دیں آپ حضرات. ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا. قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ مسکین آیا، یتیم آیا اور اسیر آیا. آپ حضرات بھی انشاءاللہ پروردگار عالم اس قرآن کے سائے میں ہمیشہ سلامتی دے، اور آپ کو بھی پروردگار ہمیشہ قرآن کے ساتھ محشور فرمائے. بہت مبارک ہو انشاءاللہ. ایک دفعہ اور مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات. یہ درس تفسیر ٹھیک 9 بجے یہاں پہ شروع ہو جاتا ہے. انشاءاللہ آپ سبھی حضرات ایک ساتھ یہاں پہ تشریف لائیں گے، اور انشاءاللہ ممکن ہے کہ کل کا انعام آپ کو مل جائے. ایک دفعہ اور مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ.